बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा है रब्बे जलील के बरबरकत नाम से जो दिलों के हाल खूब जानता है। तमाम देखने और सुनने वालों को उमर जमशेद का सलाम। तो आज हमारे साथ जो बहुत ही मोहतरम हमारी शख्सियत मौजूद हैं, राजा अरशद साहब। तो ये एक पॉलिटिकल कंसल्टेंट है। मैं थोड़ा सा इनका इंट्रोडक्शन दे देता हूँ। ही इज़ एन एजुकेटर, चीफ कोऑर्डिनेटर ऑफ इंसान पार्टी को खुश आमदीद कहते हैं। और उन्होंने बहुत शुक्रिया सर आपका, आपने अपने कीमती वक्त में से हमें टाइम दिया। हम आपको सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया उमर जमशेद साहब, आपने इनवाइट किया और आप हमेशा से ही बहुत प्यार करते हैं। बड़ी मेहरबानी आपकी। सर आप हमारे तमाम देखने और सुनने वाले चाहेंगे कि आप अपना एक शॉर्ट सा इंट्रोडक्शन। राजा अरशद साहब कुछ भी नहीं है जी। राजा अरशद साहब एक आम इंसान हैं और इंसानों से मोहब्बत करते हैं और चाहते हैं कि पाकिस्तान के कम से कम पाकिस्तान के इंसान जो हैं वो बेहतर हो जाएं, वो अच्छे हो जाएं, वो बेहतरीन इंसान बन जाएं। और मेरी ख्वाहिश ये है कि पाकिस्तान तरक्की करे। पाकिस्तान की गलियां, बाजार, मार्केटें, सड़कें, फैक्ट्रियां, स्कूल, हर चीज़ अपग्रेड हो जाए, 21वीं सदी के मुताबिक हो जाए। हम दुनिया से बहुत पीछे हैं और हमारे मायारात जो हैं वो बहुत पीछे हैं। हमारा मायार ज़िंदगी बहुत पस्त है। हमें सबको अपग्रेड करना है। तो मैं एक छोटा सा आदमी हूँ, छोटी सी कोशिश करता हूँ। अपने सारी ज़िंदगी ये कोशिश की है कि मेरा मुल्क तरक्की करे और मेरा मुल्क खूबसूरत हो जाए, अजीम हो जाए और पाकिस्तानी कौम की एक अच्छी पहचान दुनिया में हो। लोग हमें इज़्ज़त की निगाह से देखें और ख्वाहिश तो ये है कि पाकिस्तान दुनिया को लीड करे, लेकिन फ़िलहाल ये अभी मुमकिन नज़र नहीं आ रहा। इसके लिए हम काम कर सकते हैं, कोशिश कर सकते हैं। और ये एक आदमी की कोशिश जो है वो एक आदमी की कोशिश ही होती है। जब तक पूरी कौम और तमाम पाकिस्तानी साथ नहीं देंगे हम कामयाब नहीं होंगे। लेकिन इसका ये मकसद नहीं है कि अगर आप मेरे साथ नहीं आएंगे तो मैं काम छोड़ दूंगा, मैं थक के बैठ जाऊंगा या मैं अपने आप को अकेला महसूस करूंगा। ऐसा नहीं है। मेरी कोशिश है, मेरी दुआएं हैं इस कौम के लिए और मुझे उम्मीद है कि हम मिलजुल कर इस पाकिस्तान को एक खूबसूरत, बेहतरीन, तरक्की याफ्ता, खुशहाल और डिजिटल पाकिस्तान बना पाएंगे। सर मैं आपसे एक सवाल करना चाहूँगा। सर पहले तो मैं आपको एक शेर सुनाऊंगा। ये इश्क नहीं आसान, बस इतना समझ लीजिए, एक आग का दरिया है और डूब के जाना है। तो सर आप मुझे ये बताइए कि ये जो सियासत की तरफ जो एक सफ़र था, ये तो हमारे माशरे में समझा जाता है कि सियासत के ऊपर तो सिर्फ हक उन्हीं का है जो चौधरी हैं, जो राणे हैं, जो बरादरी सिस्टम हम जिसे कह सकते हैं, कि सिर्फ उन्हीं का हक है। तो ये राजा साहब का जो ये सफ़र था टूवर्ड सियासत, पॉलिटिक्स, ये कैसे हुआ? ये बस बाई चांस ही हुआ। मुझे जब मैं मैट्रिक में था तो मुझे पता चला कि मैं छोटे छोटे जो मसले हैं उनको हल करने के लिए जब मैं लोगों से बात करता हूँ, उन्हें इकट्ठा करता हूँ और सारे मिल के किसी मसले के बारे में सोचते हैं तो वो मसला हल हो जाता है। ये मेरी स्टूडेंट लाइफ में ये चीज़ें मेरे सामने आई और मुझे ये सलाहियत मेरी पता चली कि मैं कुछ लोगों को इकट्ठा कर सकता हूँ। तो उसको फिर मैंने यूज़ किया। मुझे नहीं पता था कि ये सियासत होती है। ये तो मुझे बहुत देर बाद जाके पता चला कि इसी को सियासत कहते हैं कि लोगों को आप इकट्ठा करें और उसके बाद जो मर्जी काम कर लें। तो ये मुझे अपनी स्टूडेंट लाइफ से
इसका शौक हुआ फिर, क्योंकि मसले हल हो जाते थे, जिस तरह का भी मसला होता था वो हल हो जाता था जब हम मिल के सोचते हैं। 10 आदमी सोचेंगे तो वो और तरह का उसका रिजल्ट निकलेगा, 100 आदमी सोचेगा तो और तरह का रिजल्ट निकलेगा। अगर हजारों या लाखों लोग किसी भी मसले के बारे में सोचेंगे तो उसका रिजल्ट जो है वो बहुत ही शानदार निकलता है। और वो अगर कौम कोई फैसला कर लेती है कि हमने यूं करना है तो वो फिर कर लेती है, उसे उसके रास्ते में कोई रुकावट नहीं आती। ये जो हम बात करते हैं कि ये जागीरदार हैं या ये वडेरे हैं, चूंकि उनका प्रोफेशन बन चुका हुआ है और वो अपने काम के माहिर हो चुके हैं, और वो नहीं चाहते कि कोई आम आदमी जो है वो उठ के उनके मुकाबले में खड़ा हो जाए। तो अगर हम ये सोच लें कि हमने उठ के खड़ा होना है तो फिर हो जाएंगे, फिर कोई मसला नहीं है, रुकावट कोई नहीं होती। रुकावट खुद दम तोड़ जाती है, असल में इरादे होते हैं। बहुत खूबसूरत बात है जो मैंने इस्लाम से सीखी। और एक साहब जो है वो दर्स दे रहे थे और वो कह रहे थे कि हज की फोकियत बता रहे थे कि आप अगर हज नहीं कर सकते तो काबे की तरफ मुंह कर लें। अगर हम अपनी मंजिल की तरफ मुंह कर लें, अगर हम चंद कदम नहीं चल सकते तो कम से कम उस डायरेक्शन को तो फॉलो कर सकते हैं, हम बात तो कर सकते हैं। हम कोई बड़ा इम्पैक्ट अगर नहीं क्रिएट करते तो बात करें, बात करने से ही बात बनती है और बात फैलती है। और इंशाअल्लाह जब आप बात करना शुरू करेंगे तो बड़े से बड़ा मसला जो है उस पे लोग इकट्ठे हो जाएंगे, और जब मेरी कौम इकट्ठी हो जाएगी तो इनका कोई सानी नहीं है, इनके अंदर इतना टैलेंट है, इतनी खूबियां हैं। आज हम देखते हैं कि पाकिस्तान के जो नौजवान हैं वो दुनिया भर में काम कर रहे हैं अपने मुल्क से बैठ के। ये पिछले 1 साल में हुआ है, कोरोना के दौरान हुआ है कि पाकिस्तान में ऑनलाइन वर्कर्स की तादाद जो है वो बड़ी तेजी से बढ़ी है, और हमारे नौजवान सुबह शाम दोपहर लगे हुए हैं, इस पे डिस्कस कर रहे हैं। ये बहुत खुशआइंद बात है। और जब हम इंटरनेशनल कम्युनिटी के साथ दोस्ती करेंगे, हमारा सॉफ्ट इमेज जो है, अभी दुनिया हमें वो दहशतगर्द समझती है, ठीक है, ज्यादातर लोग ऐसा समझते हैं। तो हमें उनको मिलने से ही बताएंगे ना। अगर हम मिलेंगे ही नहीं, किसी से बात ही नहीं करेंगे, किसी से दोस्ती नहीं करेंगे, तो हम दुनिया को कैसे बता पाएंगे कि हम अच्छे लोग हैं और हमें फॉलो करना चाहिए, हमारी बात सुननी चाहिए, हमें अहमियत देनी चाहिए। तो ये हमने खुद प्रूव करना है। तो मेरी तमाम कौम से, तमाम इंसानों से, तमाम पाकिस्तानियों से अपील है, दरख्वास्त है कि आप अपने आप को इंटरनेट के साथ मुंसलिक करें। ये बुरी चीज नहीं है, इसमें चंद कबाहतें जरूर हैं, हर चीज बहुत अच्छी नहीं है, लेकिन अगर आप इसको पॉजिटिव यूज करना सीख जाएं, अपने प्रोफेशन के एतबार से, अपनी स्किल के एतबार से, अपने इल्म के एतबार से, तो ये तरक्की की नई राहें जो है वो आपके लिए खोल सकता है। सर बहुत ही आपने जी उमर दुरुस्त बताया। सर मैं ये ऐड करना चाहूंगा कि देखें कि इस पेंडेमिक ने हमें क्या कुछ सिखा दिया कि फ्रीलांसिंग में पाकिस्तान 4थे नंबर पे आ गया, और इंशाल्लाह हम एक दिन पहले नंबर पे भी आएंगे। तो सर अब थोड़ा सा हम आपकी इस इंसान पार्टी के बारे में बात करते हैं। सर थोड़ा सा आप हमें ये बताइए कि हम पिछले 70 सालों से देखते आ रहे हैं कि हमें रोटी, कपड़ा और मकान की एक जो ये हमें बताया जाता है कि ये आपको प्रोवाइड किया जाएगा, हर पॉलिटिकल पार्टी ये कहती है, लेकिन वो इलेक्ट होने के बाद वो ऐसे आंखें फेरती है जैसे उसने कभी इस तरह के कोई वादे, कोई इस तरह की चीजें उसने की ना हो। और हमें 70 सालों से ये एक ट्रक की बत्ती के पीछे, जिसे कहते हैं ना पंजाबी में, वो लगाया जा रहा है। तो मैं आपसे ये पूछना चाहूंगा कि ये इंसान पार्टी जो है, इसका जो ये $500 का जो एक ड्रीम है, एक ख्वाब है, वो कैसे पूरा होगा और आप इसके लिए क्या कोशिशें कर रहे हैं? बहुत अच्छा सवाल है आपका। देखिए, पाकिस्तानी कौम को बहुत ज्यादा क्या कहना चाहिए, इसके लिए प्रॉपर वर्ड जो है वो ये धोखा दिया गया है। मैं ये समझता हूँ कि जो पॉलिटिकल पार्टीज
ہمارے ملک پہ حکمرانی کرتی رہی ہیں، انہوں نے اپنے اس جو منشور انہوں نے دیا، جو عوام کے ساتھ بات کی، اس کے لیے عملی سٹیپ کوئی نہیں اٹھایا، کوئی عملی سٹیپ نہیں نظر آتا، وہ صرف باتوں کی حد تک رہتا ہے، یا یہ شاید لوگ ان کا پروفیشن نہیں تھا، یہ پالیٹیشین نہیں تھے، ہم نے بزنس کے بندے ڈھونڈ لیے، کہیں ہم نے ویسے ہی کچھ لوگ اکٹھے کر لیے اور ان کی پارٹیاں بن گئیں اور پھر انہوں نے معاملات جو ہیں وہ چلائے۔ پاکستان میں اچھی لیڈرشپ کی ہمیشہ کمی رہی ہے۔ اگر آج 70 سال کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے ملک میں مسائل ہیں، تو یہ اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ ہمارے حکمران ناکام ہو گئے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ ان کو کوسنے کا فائدہ کوئی نہیں، ہو گئے ناکام، اب بات ختم ہو گئی، اب آگے چلنا چاہیے، آگے دیکھنا چاہیے کہ آگے آنے والا جو دور ہے، 21ویں صدی ہے، جب ساری دنیا ایک گلوبل ولیج بن چکی ہے، تو ایک ایسی پارٹی کی ضرورت تھی جو پارٹی 21ویں صدی کے تقاضوں کو سمجھتی ہو، آنے والے دور میں کس طرح کی جابز ہوں گی، کس طرح کی مین پاور چاہیے ہوگی، کس طرح کے معاملات ہوں گے، ان کو مد نظر رکھ کر انسان پارٹی جو ہے وہ تشکیل دی گئی ہے۔ تو یہ ایک جدید پارٹی ہے، میں یہ ذاتی طور پر سمجھتا ہوں کہ انسان پارٹی جو ہے یہ پاکستان کی پہلی ڈیجیٹل پارٹی ہے جو اس وقت کے تقاضوں کو سمجھتی ہے، ضروریات کو سمجھتی ہے۔ تو اب ہمیں ایز اے قوم اپنا جو نظریہ ہے وہ بدلنا ہے، اپنی سوچ بدلنی ہے، اور ہم نے عام مزدوری نہیں کرنی، ہم نے عام کام نہیں کرنا۔ یہ جو مینول کام ہے یہ اب رفتہ رفتہ ختم ہوتا چلا جائے گا۔ 50 سال پہلے جو مشین ہوتی تھی وہ اور طرح کی ہوتی تھی، آج اور ہے، اور آئندہ 20 سال بعد جو مشین آئے گی، 10 سال بعد، وہ بالکل ہی فرق ہوگی۔ اور اگر ہم ڈیجیٹلی لٹریٹ نہیں ہوں گے تو ہم ان مشینوں کو آپریٹ نہیں کر پائیں گے، اور اس کا رزلٹ یہ نکلے گا کہ ہمیں تمام جو بے روزگاری ہے اسے فیس کرنا پڑے گا، اور ہمارے پاس جابز نہیں ہوں گی اور ہم بے روزگار ہو جائیں گے۔ تو اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے آپ کو اپ گریڈ کریں، آج وہ سکل سیکھیں جو آپ کو کل جن کی ضرورت پڑنی ہے، یہ کم از کم آج کے دور کے مطابق ہو جائیں۔ تو یہ تو پہلا مرحلہ ہو گیا کہ ہم اپنی روایتی تعلیم اور جو سکلز ہیں ان کو چھوڑیں اور نئی سکلز کو اڈاپٹ کریں، یا جو پرانی ہیں انہیں اپ گریڈ کر لیں۔ ہمیں اپنے ایجوکیشن سسٹم کو اپ گریڈ کرنا ہے، ہمیں اپنے ہیلتھ کے سسٹم کو اپ گریڈ کرنا ہے، ہمیں لوگوں کے سوچوں کا انداز بدلنا ہے۔ آج سے چند سال پہلے کوئی نہیں مانتا تھا کہ انٹرنیٹ سے پیسے کمائے جا سکتے ہیں، لیکن اب پریکٹیکل لوگ موجود ہیں جو چیخ کے آ کے بتا رہے ہیں انٹرنیٹ کے اوپر، سوشل میڈیا کے اوپر، کہ بھائی ہم کما رہے ہیں تو آپ بھی کما لیں۔ تو اب لوگوں کو کچھ اعتبار آنا شروع ہو گیا ہے، کچھ ان کی سمجھ میں بات آنا شروع ہو گئی ہے۔ تو مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ یہ جو انٹرنیٹ ٹیکنالوجی ہے، آپ کا موبائل فون ہے، یہ آپ کا مددگار ہے، آپ کا دوست ہے، یہ لوگوں کو سمجھانا ہے، اور یہ لوگ انشاءاللہ بہت جلد سمجھ جائیں گے۔ پاکستانی سیکھنے میں بہت تیز ہیں، آئی ہوپ سو کہ انسان پارٹی پاکستانیوں کو صرف یہ سمجھانے میں اگر کامیاب ہو جائے کہ انٹرنیٹ اور موبائل فون آپ کا دوست ہے، تو یہ بہت بڑا اچیومنٹ ہوگی۔ بہت درست فرمایا سر آپ نے، بہت اچھی بات آپ نے ہمارے ساتھ شیئر کی۔ سر ایک ایک سوال میں یہاں پہ ایڈ کرنا چاہوں گا۔ سر آپ ہمیں تھوڑا سا یہ بتائیے کہ انسان پارٹی کے جو اقدامات ہیں جی ڈی پی کے حوالے سے اور سکولز کے حوالے سے، ڈیجیٹل لٹریسی کے حوالے سے، سر یہ تو ہم دیکھتے ہیں کہ آپ گاہے بگاہے یہ شیئر ہوتے ہیں، یہ سارے جو معاملات ہیں ان کے اوپر کام چل رہا ہے، لیکن سر ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے جو ناردرن ایریاز ہیں یا کچھ ایسے سندھ کے کچھ ایریاز ہیں جہاں پہ انٹرنیٹ کی رسائی نہیں ہے سر، تو وہاں پہ انسان پارٹی اپنا کام کیسے کرے گی؟ یہ تو آپ نے وہ بتا دیے نا ہمیں عوامل جن کے ذریعے سے ہم سیکھیں گے
جن لوگوں تک انٹرنیٹ کی رسائی ممکن ہے وہ تو سیکھ لیں گے، لیکن انسان پارٹی ان لوگوں تک کام کیسے کرے گی جن کے پاس انٹرنیٹ کی رسائی نہیں ہے؟ اور جو ایک ہم دیکھتے ہیں کہ پچھلی حکومت نے ایک منصوبہ لگایا فری وائی فائی کے نام سے، تو اس کے اندر ہم نے دیکھا کہ وہ فری وائی فائی بھی بند کر دیے گئے۔ تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ آپ تھوڑا سا ہمیں اس چیز کے اوپر گائیڈ کریں کہ انسان پارٹی اس حوالے سے کیسے کام کرے گی جن لوگوں کے پاس انٹرنیٹ کی رسائی نہیں ہے۔ دیکھیے مختلف طریقے ہیں انٹرنیٹ، جن علاقوں میں پہلے ہے کیا وہ کام کر پا رہے ہیں، جن علاقوں میں انٹرنیٹ نہیں ہے یہ ایک سیکنڈ مرحلہ ہے، اور اس کے لیے حکومت سے سارے اس علاقے کے لوگ مل کے اپلیکیشن دیں، درخواست کریں، بار بار وزیر اعظم کے جو پورٹل ہے اس پہ، سٹیزن پورٹل پہ جائیں، کمپنیوں کو ای میلز کریں، ان کو لیٹر لکھیں، ان کے خلاف احتجاج کریں، انٹرنیٹ پہ کمپینز چلائیں، تو میرا خیال ہے کہ کمپنیز خود بھی سوچیں گی، اور گورنمنٹ آف پاکستان بھی اس پہ لوگ بات کریں گے تو بات بنے گی نا۔ ہم بات ہی نہیں کرتے، ہم کسی بات پہ ہمیں اعتراض ہی کوئی نہیں ہے۔ اگر میرے گھر میں گیس نہیں آ رہی تو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، بجلی نہیں آ رہی تو کوئی اعتراض نہیں ہے، مجھے دوائی نہیں مل رہی تو کوئی اعتراض نہیں ہے۔ تو جب اعتراض کریں گے تو بات بنے گی۔ ہمیں یہ بھی سیکھنا ہے کہ ہم نے اپنے حقوق کی جنگ کیسے لڑنی ہے۔ سوشل میڈیا پہ کمپین چلائیں کہ گلگت میں نہیں آ رہا جی انٹرنیٹ، تو اگر گلگت کے 10,000 20,000 50,000 لاکھوں لوگ وہاں آتے ہیں، اگر وہ لاکھوں لوگ احتجاج کریں تو کیا نہیں آئے گا؟ کتنے دن نہیں آئے گا؟ ڈیفینیٹلی آئے گا۔ سر میں یہاں پہ 10 ایک دن چیز کے لیے ایڈ یوز کرنا بند چاہوں کر گا۔ دیں موبائل کا۔ سر میں یہاں پہ ایک چیز ایڈ کرنا چاہوں گا کہ پچھلی حکومت کے دور میں ہم نے دیکھا کہ اسٹوڈنٹس کے لیے فری وائی فائی لگائے گئے، جو کہ اس حکومت کے آتے ہی وہ وائی فائی بند کر دیے گئے۔ وہ صرف اسٹوڈنٹس کے لیے تھے۔ تو میرے خیال میں کچھ ہمیں ایسی انسان پارٹی کے حوالے سے ہمیں اسٹوڈنٹس کے لیے بھی آواز تھوڑی سی اٹھانی چاہیے کہ جو فری وائی فائی بند کر دیے گئے، جو کہ صرف ایکسیس کر رہے تھے اسٹوڈنٹس ہی، تو میرے خیال میں بالکل ایسی بات چیزوں یہ جی، یہ تو آپ بالکل عمیر جمشید بالکل صحیح کہہ رہے ہیں۔ دیکھیں پاکستان میں انٹرنیٹ تو بالکل پہلی بات ہے ہونا ہی فری چاہیے۔ اگر فری نہیں دے سکتے تو کچھ جگہوں پہ یونیورسٹیز میں دے دیں، ہاسپٹلز میں دے دیں، ایسے ایریاز جہاں پہ ضرورت ہے کمرشل ایریاز میں دے دیں، تاکہ کسی اسٹوڈنٹ کے پاس اگر کوئی بیلنس نہیں ہے اور وہ نہیں کر سکتا تو وہ یہ کام کر لے۔ کوئی اس میں لمبا خرچہ کتنا، کیا یہ کھربوں روپے کھا رہے تھے؟ کیا ہم جو منسٹرز کو پروٹوکول دیتے ہیں اس سے زیادہ خرچہ آ رہا ہے اس کے اوپر؟ سر بہت آپ نے ہم کرنا اچھی نہیں بات، چاہتے، ہماری بالکل پرائرٹیز اور ہیں۔ بالکل درست فرمایا سر آپ نے۔ سر میں یہاں پہ ایک پرائرٹیز اگر سوال بدلیں گی تو سب بدلے گا۔ سر ایک سوال میں ایڈ کرنا چاہوں گا۔ تھوڑا سا آپ مجھے یہ بھی بتائیے کہ ہم نے دیکھا کہ پاکستان کے جو محسن ہیں ڈاکٹر اے کیو خان، انہوں نے ایک پارٹی بنائی سر۔ تو ہم نے دیکھا کہ سر ان کی پارٹی کے حوالے سے ہمیں جو نظر آیا الیکشن کے دنوں میں کہ وہ پارٹی چل نہیں سکی۔ تو ہم اپنے محسنوں کو ہی ووٹ دینے کو تیار نہیں ہیں۔ تو اور دوسرا میں تھوڑا سا یہاں پہ یہ بھی ایڈ کروں گا کہ انسان پارٹی وہ اس پارٹی سے کتنی ڈفرنٹ ہے، اور آپ کا جو سوشل میڈیا کے حوالے سے کیا ایسے اقدامات ہیں کہ آپ کی پارٹی کو وہ مشکلات فیس نہ کرنی پڑیں جو کہ اے کیو خان کو، محسن پاکستان کو، وہ فیس کرنی پڑی، اور جو جاگیردارانہ طبقہ ہے وہ آپ لوگوں کو اور اس پارٹی کو آگے کیوں آنے دے گا؟ نہ آنے جی کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہم جو کر رہے ہیں وہ کرتے رہیں گے، ہم پاکستان کی خدمت ابھی بھی کر رہے ہیں، تب بھی کرتے رہیں گے۔
हमारे में और बाकी पार्टियों में वैसे ही बहुत फर्क है। और हम तो खिदमत के लिए आए हैं। हम कह रहे हैं कि आप हमें बिल्कुल वोट ना दें, बेशक आप नहीं देना चाहते ना दें। आप जिसको वोट देना चाह रहे हैं, आप 70 साल से जिनको वोट देना चाह रहे हैं या दिए हैं आपने, आप उन्हीं को वोट दें, कोई मसला नहीं है। हम इक़्तिदार के लिए नहीं आ रहे। मुझे जाती तौर पर पाकिस्तान की डेवलपमेंट चाहिए। मैं क्यों सियासत करता हूं? मैं पाकिस्तान के खूबसूरत पाकिस्तान के, खुशहाल पाकिस्तान का ख्वाब क्यों देखता हूं? मुझे ये चाहिए। वो आप कर दें, मुझे क्या एतराज है। बाकी कोई भी पार्टी जिसको लोग पसंद करते हैं वो ये कर दे। सर अगर वो बहुत ही कर सकते हैं तो जरूर कर दें, मैं उनके साथ हूं। मैं दिलो जान से साथ हूं। मैं पूरी कोशिश के साथ अपनी सारी सलाहियतें उनके लिए। सर हम भी इंसान पार्टी से यही चाहते हैं कि इंसान पार्टी जो क्योंकि ये जब तक हम पाकिस्तान आगे जाएगा, आप अपने नाम पर वोट लगा लें। देखें, पिछले दिनों हमारे वजीर आजम ने एक लाइव किया है। मैंने वो लाइव देखा, मुझे बड़ा अच्छा लगा। यानी हम चाहते हैं कि हमारे मिनिस्टर लाइव करते हैं तो बाकी पार्टियों के मिनिस्टर जो हैं वो भी लाइव करें, ठीक है। और उससे बताएं कौम को कि क्या वो क्या कर रहे हैं। वो अगर वो इतनी तनख्वाहें ले रहे हैं, इतने प्रोटोकॉल ले रहे हैं, इतने मुलाजमीन हैं, मिनिस्टर बन गए, वोट लेके आए, सारा कुछ जायज है, ठीक है, कोई एतराज नहीं, लेकिन कौम को तो बताएं कि आप कर क्या रहे हैं। मैंने प्राइम मिनिस्टर के जो लाइव था उस पर कमेंट किया कि आप मेहरबानी करें, आप तमाम मिनिस्टर्स को फेडरल और पंजाब लेवल पर या प्रोविंशियल लेवल पर आप उनको ये गाइड करें, बल्कि ऑर्डर दें कि वो एक लाइव वीकली या फोर्टनाइटली लाजमी करें। 15 दिन बाद कर लें, महीने बाद एक कर लें, ताकि कौम को पता चले, इंटरेक्शन बढ़े, उन्हें पता चले कि मसाइल क्या हैं, कोट अद्दू के क्या मसाइल हैं, पता ही कोई नहीं। अब जब पता नहीं होगा तो हम सॉल्व कैसे करेंगे? वो तो कई कई सालों से, बल्कि 10-10, 20-20, 50-50 सालों से मसाइल पड़े हुए हैं और वो हल नहीं हो रहे। तो जब हम कौम के साथ राब्ता ही नहीं करेंगे, हम उनसे पूछेंगे ही नहीं, कोई तजवीज नहीं लेंगे, तो हम आगे नहीं बढ़ेंगे। सर आपने तो ये सारे मसाइल का जो हल है ये बहुत बेहतरीन एक हल निकाला कि हर मिनिस्टर को ऑनलाइन आना चाहिए। सर इसीलिए तो हम इंसान पार्टी को सपोर्ट करते हैं। सर ये एक बहुत ही, और हम ये भी चाहेंगे कि आने वाले वक्त में आपके भी जो मेयर्स मिनिस्टर्स हैं वो ऑनलाइन आते रहें और लोगों के मसाइल सुनते रहें। सर एक सवाल मैं यहाँ पे ये ऐड करूंगा कि आप ये बताइए कि ये जो आपकी पॉलिसीज हैं इंसान पार्टी के हवाले से, सर देखिए रियासत जो होती है वो माँ का किरदार अदा करती है। वो तमाम सूबों के साथ वही सलूक रखती है जो एक माँ का किरदार होता है। तो सर ये जो लोग तो काम कर सकते हैं वो लोग तो जाहिर है वो ऑनलाइन भी जाएंगे, वो अपना जॉब भी करेंगे, लेकिन वो लोग जो कि किसी बीमारी में मुब्तला हैं, जो पैरालाइज हैं, जो कि नहीं काम कर सकते हैं, उनके हवाले से आप लोगों की क्या पॉलिसीज होंगी? क्योंकि रियासत तो माँ का किरदार अदा करती है, तो माँ के लिए तो तमाम छोटे बड़े सूबे तो वो तमाम एक जैसे होते हैं, तो उसके हवाले से आप हमें थोड़ा सा गाइड करें। देखिए, बड़ा सिंपल सा फार्मूला है कि अल्लाह ताला ने डाइवर्सिटी रखी है, हर इंसान दूसरे इंसान से मुख्तलिफ है। अगर आप 8 घंटे काम कर सकते हैं, हो सकता है मैं 10 घंटे काम कर सकता हूँ, हो सकता है तीसरा बंदा 2 घंटे काम कर सकता हो और चौथा बंदा काम ना कर सकता हो। तो कौम का काम ये होता है कि वो एक दूसरे का सहारा बनती है। जो काम नहीं कर सकते, जिनमें डिसेबिलिटी है किसी तरह की, डिसेबिलिटी तो नहीं कहना चाहिए, अल्लाह ताला ने हर एक के अंदर सलाहियत रखी है, मैं माफी चाहता हूँ, कहीं कोई कमी है या किसी वजह से वो नहीं, किसी प्रॉब्लम की वजह से वो नहीं कर पा रहा, तो आप उसको बेसिक एक स्ट्रक्चर जरूर बना के दें कि आप उसको 50,000 लाख कुछ एक बजट मखसूस कर लें कि उसको ये बुनियादी चीजें ये सबको मिलेंगी। अब अगर एक बंदा गाड़ी लेना चाहता है या वो चाहता है कि मैं अपने घर में एसी लगा लूं, ये एक्स्ट्रा फैसिलिटीज हैं।
اب اگر یہ ایکسٹرا فیسلٹیز کوئی لینا چاہتا ہے اس کے لیے وہ کام کر لے، ورنہ بیسک جو وہ ہیں وہ تو اسٹیٹ کا کام ہے کہ وہ انہیں دے۔ اسٹیٹ کا مطلب ہی یہ ہوتا ہے کہ جہاں پہ کمی ہے وہاں پہ آپ وہ چیزیں ذرائع جو ہے وہ شفٹ کرے، مینج کرے۔ جو انسان پاکستان میں پیدا ہو گیا یہ اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس کا خیال رکھے۔ یہ جو سسٹم بنا ہوا ہے، یہ سوچ بنی ہوئی ہے، یہ جو ریٹائرمنٹ کا ہے لفظ، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ ریٹائرمنٹ کیا چیز ہوتی ہے؟ ایک بندہ ہٹا کٹا ہے وہ کام کر سکتا ہے، اسے کام کرائیں۔ اب ایک بندہ 20 سال کی عمر میں بھی کام نہیں کر سکتا تو اسے نہ کروائیں۔ ہماری سوچ فرق ہے۔ جب بندے کو تجربہ ہو جاتا ہے ہم کہتے ہیں آپ ریٹائر ہو جائیں، اسے کام تو لیں نا آپ۔ ریٹائرمنٹ کا کیا مطلب ہے؟ وہ ایک بندہ بہت ہی ہائی لیول پہ کام کر چکا ہے، آپ اسے کہتے ہیں کہ جاؤ جی اب آپ فارغ ہیں، اب آپ گھر میں سوئیں لیٹیں۔ یہ نہیں ہونا چاہیے۔ جب تک کوئی بندہ کام کر سکتا ہے، ہر بندے کو میڈیکل فیسلٹی ایک جیسی ہونی چاہیے، اسٹیٹ اونڈ ہاسپٹل ہونے چاہیے جو لوگوں کی دیکھ بھال کریں، انہیں صحت مند رکھیں۔ اور جب تک ایک بندہ صحت مند ہے وہ کام کرے۔ 10 گھنٹے نہیں کر سکتا 2 گھنٹے کر سکتا ہے، 2 گھنٹے کرے، 15 منٹ کر سکتا ہے، تب بھی اسے ضائع تو نہیں کرنا چاہیے۔ اس سے مشورہ لے لیں، اگر کام نہیں کر سکتا تو مشورہ لے لیں اس سے۔ تو ہم لوگوں کو ضائع کر دیتے ہیں کہ اچھا یہ اس وجہ سے ضائع ہو گیا، یہ اس وجہ سے ہو گیا، یہ اس وجہ سے ہو گیا۔ 100 قسم کے اعتراضات ہم نے بنائے ہوئے ہیں اور ان کی وجہ سے ہم لوگوں کو ضائع کر دیتے ہیں۔ تو یہ لوگوں کو ضائع نہیں کرنا چاہیے، لوگوں سے ہر ممکن فائدہ اٹھانا چاہیے۔ سر بہت ہی خوبصورت بات کی آپ نے سر۔ اس کے بعد میں ایک سوال مزید ایڈ کروں گا سر یہاں پہ۔ سر آپ ہمیں تھوڑا سا یہ بھی بتائیے، ہم دیکھتے ہیں کہ آج ہماری جو فورن پالیسی ہے اس کے اندر ہمیں دیکھنے کو یہ ملتا ہے کہ ہمارے ہمسائے ہیں ان کے ساتھ ہمارے تعلقات بہت خراب نظر آتے ہیں۔ جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ یو اے ای کے ساتھ ابھی ہم نے اور سعودیہ کے ساتھ دیکھا۔ یو اے ای کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو اگر ہم رفلی بھی بات کریں سعودیہ اور یو اے ای کی، ہمارا 15-20 لاکھ بندہ تو وہاں پہ کام کر رہا ہے۔ تو یو اے ای نے پچھلے دنوں ہمارے ساتھ جو ایک ویزا بین کی پالیسی اختیار کی۔ تو آپ ہمیں یہ بتائیے کہ جو لوگ وہاں سے بے روزگار ہو کے پاکستان واپس آ رہے ہیں اور وہ لوگ یہاں پہ بھی دیکھتے ہیں کہ ہمارا جی ڈی پی اس قابل نہیں ہے، کہ ہم دیکھتے ہیں کہ 5.53 سے ہم 1.91 پہ کھڑے ہیں آج۔ تو انسان پارٹی ان کے لیے کیا ایسے اقدامات کر رہی ہے؟ کون سے ایسے ڈیجیٹل کورسز ہیں جو کہ وہ اپنائیں تو وہ $500 منتھلی کما سکتے ہیں؟ عمیر بھائی، پہلی بات یہ ہے کہ ہم نے اپنے سسٹم کو کیوں ڈیولپ نہیں کیا کہ ہمارے بندے باہر جائیں، باہر کے بندے پاکستان کیوں نہ آئیں؟ یہ ہماری اپنی کمزوری ہے۔ یہ اب یو اے ای کو آپ یا سعودی عرب کو یا اپنے بین الاقوامی جو دوست ہیں ممالک، ان کو کیا الزام آپ دیں گے؟ ساری زندگی بیکاریوں کو کون کھلاتا ہے؟ ہم کیوں بیکاری بنے ہوئے ہیں؟ ہم ان سے کیوں مانگتے ہیں؟ 70 سال ہم نے کیا کیا ہے؟ یہ ہماری لیڈرشپ کو سوچنا چاہیے تھا۔ سو کالڈ بڑے بڑے دعوے، بڑے بڑے دماغ، لیکن کیا کیا؟ یہ کیا ہم نے اپنے پاکستانیوں کے ساتھ کہ وہ جا کے لوگوں سے در در کی بھیک مانگیں کہ ہمیں روزگار دے دو۔ اپنے ملک میں انڈسٹری کیوں نہیں لگی؟ اپنے ملک کے اندر بجلی کیوں نہیں پیدا ہوئی؟ اپنے ملک کے اندر جو ایجوکیشن ہے وہ گرو کیوں نہیں کی؟ ہمارا نوجوان آج بے روزگار کیوں ہے؟ یہ وہ سوالات ہیں جن کو ہم نے سوچا اس کے اوپر، اور آج وہ لوگ جو وہاں نہیں کام کر سکتے انہوں نے اپنے ریلیشن شپ وہاں بلڈ کیے ہیں، نہیں کیے۔ ہم نے اپنے لوگوں کو ٹرینڈ ہی نہیں کیا کہ جا کے کرنا کیا ہے۔ باہر چلے گئے تو خالی مزدوری کر کے آ گئے واپس۔ مزدور تو مل جاتا ہے، ہائی آفیشل نہیں ملتے۔ ہم نے
ٹاپ لیول کی مینجمنٹ نہیں پیدا کی، ہم نے اچھے سیلز مین نہیں پیدا کیے، ہم نے اچھے مینیجرز نہیں پیدا کیے، ہم نے اچھی پروڈکٹس نہیں پیدا کی. اگر ہم یہ چیزیں کر لیتے تو کمپنیوں کو ضرورت ہوتی ہے، وہ لوگ نہیں ملتے، جو لوگ نہیں ملتے وہ ہم نے پروڈیوس نہیں، ہم نے مزدور پیدا کیے، اور مزدور کی جب مرضی چھٹی کرا دے کوئی بھی. دنیا بھر میں مزدور بہت ہے، کوئی چائنا سے لے آئیں گے، کوئی چھوٹے سوڈان سے لے آئیں گے، اور بہت سارے کنٹریز ہیں، نیپال ہے. باقی مین پاور تو بہت ہے، فلپین بھرا پڑا ہے، انڈیا بھرا پڑا ہے، تو ہم نخرہ تو کر ہی نہیں سکتے. تو جب ہم نخرے کرنا چاہتے ہیں، ایک بات تو یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں خود کو ڈیولپ کرنا ہے، ہم نے کسی کے سہارے زندہ نہیں رہنا. اگر یہ قوم ڈیسائیڈ کر لے کہ ہم نے باہر نہیں جانا، ہم یہیں ہیں، میں نہیں باہر گیا، بہت زیادہ مسائل رہے، کچھ بھی نہیں ہوا، کوئی پرابلم نہیں ہے. یہاں رہ کے بھی، یہاں آپ بازار جائیں ذرا، آپ دیکھیں لوگ کام کر کے اپنا بہترین ارن کر رہے ہیں. تو کیا یہاں لاکھوں لوگ نہیں کما رہے؟ جو دبئی جا کے آپ نے لاکھ روپیہ یا 1.5 لاکھ یا 2 لاکھ کمانا ہے، وہ آپ یہاں پاکستان میں بھی کما سکتے ہیں. یہ ایک ٹرینڈ چلایا کہ جی باہر بھیجو ان کو، یہ نہیں سوچا کہ یار یہ کل کو واپس آ جائیں گے. ایک ملک، ایک آپ سے، ایک ملکوں کے ریلیشن شپ بھی ایسے دوستوں کی طرح ہوتے ہیں نا. ایک دوست ناراض ہو گیا تو کیا کریں؟ اس کے ساتھ جتنے فوائد آپ کے جڑے ہوئے تھے وہ سارے ختم ہو گئے ایک سیکنڈ میں. تو یہ کوئی سلوشن نہیں تھا. اس سے وقتی بینیفٹ مل گیا لیکن یہ سلوشن نہیں تھا، اور ہم نے اس کو سلوشن سمجھ لیا، اور اب ہم رو رہے ہیں کہ ہم کیا کریں. اس کا بہترین سلوشن یہ ہے کہ انٹرنیٹ سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو عقل دی ہے، آپ بزنس کریں. بزنس 1000 500 2000 سے بھی شروع ہو جاتا ہے. جو کچھ ہے آپ کے پاس اس سے شروع کیجئے، اور جب آپ کام کریں گے آپ کو تجربہ ہو جائے گا. زیادہ سے زیادہ 1 مہینہ جو بندے وہاں جا کے جس طرح سے محنت کرتے ہیں، اگر یہی محنت وہ پاکستان میں کر لیں تو میرا خیال ہے کہ کوئی پرابلم ہی نہیں کہ وہ کامیاب نہ ہوں. سر ایک بہت ہی آپ نے خوبصورت بات کی سر. میں یہاں پہ ایک مزید ایک بات ایڈ کروں گا کہ سر وہ یہ کہ ہم دیکھتے ہیں کہ یونیسیف کے ڈیٹا کے مطابق 5 سال سے 16 سال کی عمر کے جو بچے ہیں، 22.8 ملین بچے جو ہیں وہ اسکول نہیں جا پاتے. ایجوکیشن کے حوالے سے آپ لوگوں کی کیا پالیسیز ہیں؟ اسکول جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے، آپ آن لائن سیکھیں اور کام کریں. سر یہ آپ تو محلے آئیڈیا کے ایک اسکول میں جا کے اپنے بچے کو بھیج کے کیا کریں گے؟ وہ کیا سکھائے گا آپ کو؟ آپ پیسے بھی دیں گے، آپ صبح جاگیں گے بھی، آپ جتنے پیسے 1 مہینے میں بچے کی فیس اور کتابوں پہ اور اٹھک بیٹھک پہ آنے جانے پہ لگاتے ہیں، اس کو ایک لیپ ٹاپ خرید دیں 10,000 کا، 20,000 کا، 15,000 کا، اور وہ خود ہی پڑھ لے گا. 10 سال سے اوپر کا کوئی بھی بچہ بڑے آرام سے سیکھ سکتا ہے، وہ ان گیجٹس کو استعمال کر سکتا ہے، وہ پڑھ سکتا ہے، لکھ سکتا ہے، سیکھ سکتا ہے. ہمارے پاس مثالیں موجود ہیں، اور ان کا کوئی پیرنٹس جو ہیں وہ اپنا سسٹم بنا سکتے ہیں. ورنہ انسان پارٹی جو ہے وہ میری کوشش ہے کہ ہم کوئی ایک ایسا سیٹ اپ بنا دیں جس سے پیرنٹس کے لیے آسانی ہو جائے. تو وہاں جائیں، ویڈیوز دیکھیں، اور وہ پورا کے پورا میتھمیٹکس سیکھ جائیں، پورے کی پوری فزکس سیکھ جائیں، پورے کی پوری کیمسٹری سیکھ جائیں، سٹیپ بائی سٹیپ ان کو کچھ پرابلم نہ ہو. تو اب اگر یہ ہم کر پاتے ہیں، میں ریحان بھائی سے اس پہ ڈسکس کرنے والا ہوں. انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ اس پہ انسان پارٹی جو ہے کچھ کام کرے. ابھی ایجوکیشن کے منسٹر ہمیں نہیں مل پا رہے، ہم چاہ رہے ہیں کہ ہمارے آن لائن ایجوکیشن کے منسٹر بن جائیں، اور یہ منسٹری جو ہے یہ کام کر دے تو یہ بہت بڑا کام ہو جائے گا. پھر ضرورت ہی نہیں رہے گی. آپ کا بچہ ایک کورس کر لے گا، دوسرا 10 کورس کر لے گا، تو ایک کلاس آگے چلا جائے، آٹومیٹکلی اس کی لینگویج بہتر ہو جائے گی. گوروں سے سیکھے، اس کو اگر انگلش سیکھنی ہے تو وہ انگلش نیٹو ٹیچر سے سیکھے، جو اردو سیکھنے ہے تو پاکستان سے سیکھے، انڈیا سے سیکھے. عربک سیکھنی ہے تو آپ سعودی عرب کے ٹیچر سے سیکھیں.
पर्शियन सीख ली है तो इधर चले जाएं, अपना ईरान की तरफ चले जाएं। तो बात करने का मकसद ये है कि हर किस्म का मटेरियल अब यूट्यूब पे मौजूद है, कोई कमी नहीं है। कमी सिर्फ स्विच ऑन करने की है, अकल का स्विच और गैजेट का स्विच ऑन कर लें, इंटरनेट ऑन कर लें और कनेक्ट हो जाएं, तो मेरा ख्याल है कि फिर आप कुछ भी सीख सकते हैं। तो ये जो ट्रेडिशनल एजुकेशन है, इसकी उम्र पूरी हो चुकी है। अब ये ज्यादा देर नहीं चलेगी। आगे जो चलने वाली एजुकेशन है वो डिजिटल एजुकेशन है, और डिजिटल एजुकेशन में इंशाल्लाह पाकिस्तान बहुत ज़्यादा अपना नाम पैदा करेगा। हम अवेयरनेस क्रिएट कर रहे हैं। इंसान पार्टी ऑनलाइन एजुकेशन की तरफ लोगों को मूव कर रही है, और बड़े लेवल पे जब आप यूनिवर्सिटी लेवल पे जाएं, अगर कोई रिसर्च करना चाहते हैं, वहाँ आपको ज़रूरत होती है प्रोफेशनल एजुकेशन में। अदरवाइज जो आम ये FA BA ये इनको क्या कोई ज़रूरत नहीं है। मैट्रिक ये ख़त्म करें और ऑनलाइन पे शिफ्ट हो जाए। सर आपने ये तो बहुत ही खूबसूरत एक आइडिया दिया कि हमें ऑनलाइन की तरफ मूव हो जाना चाहिए। सर अब हम यहाँ पे एक बात करेंगे कि आप जो रेहान अल्लाहवाला साहब हैं, उनका एक्सपोजर हम दोनों से बहुत ज़्यादा है। उनका जो एक ट्वीट है, उनका जो एक फेसबुक की जो पोस्ट है, वो बहुत इम्पैक्टफुल होती है। तो मैं ये चाहूँगा कि ज़ाहिर है सियासत के अंदर तो उनका आना अब इस टाइम पे वो आ चुके हैं। तो मैं ये चाहूँगा कि हमारे मुल्क के जो मसाइल हैं, हम देखते हैं कि हमारे हमसाया मुल्क में गूगल के ऑफिसेज हैं, हमारे मुल्क में हमसाया मुल्क में यूट्यूब का ऑफिस है। हम देखते हैं कि वहाँ पे अमेज़न काम करता है, वहाँ पे अली बाबा काम करता है, वहाँ पे टेस्ला वगैरह भी आने की कोशिश कर रही है। तो मेरे ख्याल में कि अब हमें भी कुछ ऐसा इकदामात लेने चाहिए, और हमें भी ये कैंपेन चलानी चाहिए कि हमारे मुल्क में भी गूगल अपना एक सेटअप कायम करे, हमारे मुल्क में अमेज़न काम करे, पेपॉल काम करे, हमारे मुल्क में भी टेस्ला आए, हमारे मुल्क में अली बाबा आए। तो ये जो हम ये चाहते हैं कि इस प्लेटफॉर्म के तवस्सुत से रेहान अल्लाहवाला साहब के हमारी बात पहुंच जाए कि वो एक कुछ ऐसा एक ट्रेंड चलाएं, हैशटैग अमेज़न के नाम से, कि वो पाकिस्तान में भी काम करना शुरू हो जाए, ताकि जो लोग यहाँ से काम कर रहे हैं, कितनी मुश्किलात के साथ वो काम कर रहे हैं। हम देखते हैं कि एनेबलर्स के नाम से एक है, और बाकी भी जो लोग हैं वो वाया पाकिस्तान के थ्रू नहीं तो किसी और मुल्क के थ्रू वो काम कर रहे हैं। लेकिन अब हम चाहेंगे कि हमारे मुल्क में भी पेपाल काम करे, हमारे मुल्क में भी उसी तरह परफेक्ट मनी काम करे। ये सारी जो एप्लीकेशंस हैं जो पाकिस्तान में फ्रीलांसर्स के मसाइल हैं, उनको हल करें। बिल्कुल सही कह रहे हैं उमैर जमशेद। अगर इंसान पार्टी इसके लिए जो भी कर सकी वो लाजमी करेगी, पहली बात। और दूसरी बात यह है कि रेहान अल्लाहवाला साहब के बारे में आपने कहा, वो ऑलरेडी अवेयर हैं इन चीज़ों से, और ही हैज़ अ वेरी गुड विजन। उनके ये तजर्बात हैं टेक्नोलॉजी के साथ, सारी ज़िंदगी उन्होंने गुजारी है और टेक्नोलॉजी को बहुत अच्छा अंडरस्टैंड करते हैं, और ख़ास तौर पर जो ग्लोबल इकॉनमी है उसको भी बहुत वो समझते हैं। ये इंसान पार्टी के हमारे उसमें मौजूद है। हम इस सोचते हैं, इसके ऊपर भी बात करते हैं, और इंशाल्लाह अगर हमारी हुकूमत आएगी तो फिर तो ये 100% होंगी ये सारी चीज़ें। इसके लिए हम काम करेंगे। जो बैनुल अक़वामी कंपनियां हैं, नंबर एक तो उनके लिए उनका एक लेवल है, ठीक है। उनके अपनी तरजीहात भी होती हैं, उनकी एक अंडरस्टैंडिंग होती है। हमारे यहाँ अमन व अमान का प्रॉब्लम रहा, हमारे यहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर का प्रॉब्लम रहा, हमारे यहाँ हुक्मरानों की शायद तरजीहात फर्क थी, हमने उन्हें कहा ही नहीं, हो सकता है बात ही ना की हो। आज के दौर में हम लाइव नहीं करते तो 10 साल पहले क्या करते होंगे। तो ये चीजें जो हैं ये इंसान पार्टी के बिल्कुल उसमें मौजूद हैं। इंशाल्लाह ये सारी चीजें इक़्तिदार में आने से पहले भी
یعنی اقتدار میں آئیں گے پھر تو ہمارے پاس اختیار ہوگا نا, ابھی ہمارے پاس اختیار نہیں ہے. لیکن ہم جو ذرائع ادھر ادھر سے کھینچ دھکیل کے کسی کو کنونس کر کے, کسی کو راضی کر کے, کسی سے ریکویسٹ کر کے اگر یہ کام ہو سکتا ہے تو بالکل انسان پارٹی جو ہے وہ 1 منٹ بھی نہیں لگائے گی. اور یہ بنیادی سہولیات ہیں, اگر یہ ہمارے ملک میں نہیں ہوگا تو ہم ایز اے قوم بہت پیچھے رہ جائیں گے. سر آپ یہ جو انشاءاللہ میں یہ چاہوں گا کہ پاکستان بہت زیادہ ترقی کرے, اور جو سر میں جب بھی گوگل کی کسی بھی میٹنگ میں مجھے جانے کا موقع ملتا ہے, کیونکہ میں ان کی ایک کیمپین ہے تو اس کے ساتھ میں تھوڑا سا ان کے ساتھ جڑا ہوا ہوں, تو میرا جب بھی موقع ملتا ہے گوگل کے ساتھ کسی میٹنگ میں جانے کا تو میں ان سے ضرور یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ پاکستان میں بھی کام کریں, کیونکہ ایز اے پاکستانی یہ ہمارا فرض ہے کہ ہم انٹرنیشنل کمپنیوں کو جو ہم تو ریکویسٹ کر سکتے ہیں کہ پاکستانیوں کے لیے روزگار کے مواقع پیدا کریں اور پاکستان میں کام کریں, تو اس طرح ہمیں یہ ہو جائے گا, ہمیں بھی آسانی ہوگی اور ایز اے پاکستانی یہ ہمارا پہلا فرض بھی ہے. تو سر میں آخر میں سر میں آپ کا بہت شکریہ ادا کروں گا, اور آخر میں سر آپ تھوڑا سا یوتھ کو کوئی اس حوالے سے کوئی میسج دینا چاہیں. عمیر بھائی, یوتھ کے لیے, پاکستانیوں کے لیے آج کل جو ہمارے ایون بزرگ ہیں وہ بھی انٹرنیٹ کی طرف آ رہے ہیں, اور میری کوشش یہ ہے ان کے لیے خاص طور پر میرا پیغام یہ ہے کہ اگر آپ آئیں گے تو آپ کے بچے لازمی آ جائیں گے. تو کیونکہ بزرگ ایک کام کریں گے تو ڈیفینیٹلی بچے جو ہیں وہ ان کو فالو کرتے ہیں اپنے بزرگوں کو. تو آپ کو انٹرنیٹ یوز کرنا ہے, آپ نے خود سیکھنا ہے, اور ان کو سیٹ اپ بنا کے دیں, ان کو بتائیں کہ یہ ویڈیوز جو ہیں یہ آپ دیکھیں, جو بچہ جو کام کرتا ہے اس کام سے متعلق نوجوانوں کو گائیڈ کریں. اور یہ سارا کچھ تب ہوگا, ہم حکومت کے پیچھے لگے ہوئے ہیں, ہمیں حکومت کی جان چھوڑنی ہے اور خود کام کرنا ہے. آپ دیکھیے کہ اگر پاکستانی سارے گوگل کو ای میل کریں, ٹرینڈ چلائیں فیس بک کے اوپر, سوشل میڈیا کے اوپر کہ پاکستان میں آپریٹ کرے, تو ڈیفینیٹلی انہیں پتا چلے گا کہ یہ ڈیمانڈ ہے بھائی اس جگہ سے, یہ لوگ پسند کر رہے ہیں. گوگل کس کے لیے کام کرتا ہے؟ لوگوں کے لیے کام کرتا ہے, حکومتوں کے لیے تو کام نہیں کرتا. گوگل ریکویسٹ کرے گا پاکستان کی گورنمنٹ سے کہ جناب ہم کام کرنا چاہتے ہیں, ہم کچھ کریں تو صحیح. ہمارے نوجوان کوئی ٹرینڈ چلائیں, کوئی ریکویسٹ بھیجیں, کوئی ای میل کریں, اس پہ کوئی انٹرویو کریں, کوئی شو کریں, کوئی ٹیگ ہیش ٹیگز بنائیں, کچھ کریں. جب ہم کچھ کریں گے تو ہمارے سارے مسئلے حل ہوں گے. سر بہت ہی خوبصورت بات کی آپ نے. سر میں آپ کا آخر میں بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گا, آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے ہمیں بہت ہی آپ سے سیکھنے کو ملا, اور میں یہ چاہوں گا کہ سر آپ کی جو پارٹی ہے مزید ترقی کرے, اور اللہ تعالیٰ آپ کو آسانیاں دے, اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی ہم سب کو توفیق دے, آمین. سر بہت شکریہ آپ کا. آخر میں اللہ حافظ سر.